سب سے اولا اعلی ہمارا نبی، سب سے اولا اعلی ہمارا نبی، سب سے بالا والا ہمارا نبی، سب سے بالا والا ہمارا نبی، کیا خبر کتنے تارے کھیلے چھپ گئے، کیا خبر کتنے تارے کھلے چھپ گئے، پر نہ ڈوبے نہ ڈوبا ہمارا نبی، پر نہ ڈوبے نہ ڈوبا ہمارا نبی، اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی، اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی، دونوں عالم کا دولہا ہمارا نبی، دونوں عالم کا دولہا ہمارا نبی، جس کی دو بوند ہے کوثر و سلسبی، جس کی دو بوند ہے کوثر و سلسبیل، ہے وہ رحمت کا دریا ہمارا نبی، ہے وہ رحمت کا دریا ہمارا نبی، خلق سے اولیاء اولیاء سے رسول، خلق سے اولیاء اولیاء سے رسول، خلق سے اولیاء اولیاء سے رسول، اور رسولوں سے اعلی ہمارا نبی، اور رسولوں سے اعلی ہمارا نبی، سب سے اولا اعلی ہمارا نبی، غمزدوں کو رضا مجددی جے کے ہے، غمزدوں کو رضا مجددی جے کے ہے، بے قصوں کا سہارا ہمارا نبی، بے قصوں کا سہارا ہمارا نبی، اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی، گرامی قدر واجب الاحترام پیر طریقت رہبر شریعت حضرت میاں اعجاز احمد سہروردی صاحب مدظ اللہ العالی، پیر طریقت رہبر شریعت حضرت صاحبزادہ سید کاشف رسول سہروردی صاحب دامن مکاتم العالیہ، اور معزز حاضرین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ہمارے سید سلیم شاہ صاحب سہروردی، جناب کمال الدین سہروردی صاحب اور رمضان سہروردی صاحب کی بڑی دیرینہ خواہش تھی
کہ ایک عظیم شان محفل نعت حضرت خواجہ ابو الفیض سید قلندر علی شاہ صاحب سہروردی رحمۃ اللہ علیہ کے مزار اقدس پر وہ منعقد کرنے کی سعادت حاصل کرے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کی اس خواہش کو پورا کیا اور ان کی رہنمائی فرمائی حضرت صاحبزادہ سید